السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے بلی۔ شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ مجھے اس گھر میں ٹیوشن پڑھاتے آج 5واں دن تھا، اور میں ان 5 دنوں میں اتنا عاجز آ چکا تھا کہ گھڑی کی چوتھائی میں یہ نوکری چھوڑ دوں، کیونکہ اس گھر میں ایک عجیب سی ناگوار بو تھی۔ دیکھنے میں گھر بہت صاف ستھرا، لیکن بلی کی موجودگی کی بدبو، اس کے علاوہ مسلسل بلی کے رونے کی آوازیں اور گھر کے مکین اتنے نارمل کہ جیسے کوئی بات ہی نہیں ہے۔ بالآخر میں تنگ آ گیا اور میں نے مسز ہمدانی سے بات کرنے کا سوچا۔ ظاہر ہے بدبو کا ذکر تو نامناسب سی بات ہے، ہاں بلی کے رونے کی بابت استفسار ضرور کروں گا۔ میں سید اذان شاہ بخاری مسز ہمدانی کے پوتوں کو ٹیوشن دینے آتا تھا۔ بچوں کی چھٹی کے بعد میں نے کہلا بھیجا کہ میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ مسز ہمدانی ایک پروقار خاتون تھی۔ ان کا ایک ہی بیٹا تھا، وجاہت ہمدانی، جس کی شادی انہوں نے اپنی بھانجی نگار سے کر دی تھی۔ مسز ہمدانی کے 3 پوتے تھے جنہیں میں پڑھاتا تھا۔ میں نے 2-3 بار ان سے پوچھا بھی کہ یہ بلی ہے کس کی، کس نے پالی ہے، جاؤ اسے بھگا کر آؤ، مگر وہ دونوں عجیب طرح مسکراتے اور باہر سے ہو آتے، مگر پھر تھوڑی دیر بعد آواز آنے لگتی۔ گھر بہترین لوکیشن پر تھا اور اعلیٰ طرز تعمیر کا منہ بولتا نمونہ تھا، مگر مجھے ان 5 دنوں میں عجیب سی گھٹن محسوس ہوئی اور روشنی بہت مدھم، بہت عجیب ماحول اور پراسرار خاموشی۔ صرف بلی کے رونے کی آواز، کبھی دھیمی تو کبھی تیز، کبھی غراہٹ تو کبھی معصومیت۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ میں نے آج تک وہ بلی دیکھی نہیں تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ بلی کمرے سے باہر ہے، مگر کبھی کمرے کے اندر داخل نہیں ہوئی۔ میں اس کی منحوس آواز سے اتنا بیزار تھا کہ اگر وہ نظر بھی آ جاتی تو اپنا 2.5 کلو کا جوتا بغیر آسرا کیے اس کے سر پر دے مارتا۔ مگر خیر، یہی سب سوچ رہا تھا کہ مسز ہمدانی کمرے میں آئیں اور مجھے بیٹھنے کا اشارہ کرتی ہوئی مخاطب ہوئیں۔ ہاں تم یا اذان، خیر ہے سب؟ ہمارے پوتوں کی کوئی شکایت ہو تو بلا خوف و خطر کہہ دیا کرو، ہم پڑھائی کے معاملے میں چھوٹ دینے کے عادی نہیں۔ بڑے پوتے کی طرف مسکراتے ہوئے دیکھ کر وہ بولی۔ اسی اثنا میں خانسامہ چائے لا چکا تھا۔ میں نے مسکرا کے چائے کا کپ ہونٹوں سے لگایا اور بات کرنے کے لیے مناسب الفاظ تلاش کرنے لگا۔ مسز ہمدانی، میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے مجھے ٹوکا اور کہا کہ اذان میاں، یہاں سب ہمیں آغا جان کی نسبت سے آغا جانی کہتے ہیں۔ ہمیں خوشی ہوگی اگر آپ بھی ہمیں آغا جانی پکاریں۔ وہ ایک وزادار خاتون تھیں، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ان کا نام لینے میں مجھے ہچکچاہٹ سی ہو رہی تھی، مگر بات تو شروع کرنی ہی تھی۔ بہرحال میں نے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے کہا کہ آغا جانی، بات یہ ہے کہ میں جب سے یہاں آ رہا ہوں میں نے ایک بات نوٹ کی ہے۔ آغا جانی کے ماتھے پر بڑے بل بہت واضح تھے۔ آغا جانی، ایک بلی کے رونے کی آواز مسلسل آتی رہتی ہے۔ میں بچوں کو پڑھاتے ہوئے بہت ڈسٹرب ہوتا ہوں۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں بچوں کو کسی اور کمرے میں بیٹھ کر پڑھا دیا کروں؟ آغا جانی کے چہرے پر حیرانی اور دکھ کے ملے جلے آثار دیکھ کر میرے لیے کسی نتیجے پر پہنچنا مشکل تھا۔ ان کی آنکھیں نم تھیں، ایک آہ بھری اور بولی، خیر تو ہے اذان میاں، کن آوازوں کی بات کر رہے ہیں آپ؟ کیا آپ نے ہمارے گھر میں آج تک کوئی بلی دیکھی ہے؟ میں بری طرح سٹپٹا گیا۔ چائے کا کپ میرے ہاتھ میں لرز کے رہ گیا تھا۔ میں آغا جانی کو خاموش نظروں سے دیکھنے لگا۔ مجھے لگا وہ مجھ سے نظریں بچا رہی ہیں۔ پھر کہنے لگیں، بہت ممکن ہے آواز کہیں باہر سے آتی ہو، اور بیٹا بلی کی آواز ہی ہے نا، شیر کی تو نہیں؟ وہ ایک پھیکی سی ہنسی ہنستی اور میں بھی بس جی جی کر کے رہ گیا۔ چائے کا کپ میز پر رکھتے ہوئے میں نے اجازت طلب نظروں سے انہیں دیکھا۔ وہ کچھ کھوئی محسوس ہوئی اور میں سلام کر کے باہر نکل آیا۔ راستے بھر اور گھر آنے کے بعد بھی ذہن کے گوشوں میں وہ منحوس آواز گونجتی رہی
और मैं ये सोचता रहा कि आगा जानी ठीक ही कहती हैं, बिल्ली ही है, कोई शेर तो नहीं। मगर बिल्लियां मुस्तकिल रोती कब हैं? आगा जानी कुछ छुपा तो नहीं रही। मगर क्या अगर इनके घर बिल्ली है भी तो इनको मुझसे छुपाने की क्या जरूरत थी? और वो आवाजें मुस्तकिल क्यों हैं? मुझे ही क्यों आई? क्या कोई और इन्हें सुन पाता है या ये मेरा वहम है? आगा जानी ने तो साफ इनकार कर दिया कि ऐसी कोई आवाज उन्होंने नहीं सुनी। मगर कुछ तो है जिसकी चुगली खा रहा था इनका सफेद पड़ता चेहरा और लरजता लहजा। खैर, यही सब सोचते हुए मैंने फैसला किया कि कल से पढ़ाई के लिए दूसरा कमरा मुंतखब करूंगा। मैं बुनियादी तौर पर लाहौर का रिहायशी हूँ और फास्ट फूड फैक्ट्री में बतौर क्वालिटी कंट्रोलर मुकर्रर हूँ। मुलाजमत में तबादले के बायस कराची में मकीम हूँ। फैक्ट्री से छुट्टी के बाद मैं हमदानी हाउस ट्यूशन पढ़ाने जाता हूँ। वजाहत हमदानी के ऑफिस में मेरा दोस्त साकिब निसार मुलाजमत करता था। इसी की मार्फत मुझे ये ट्यूशन पढ़ाने की मुलाजमत मिली, जिससे मजीद आमदन भी मुतवक्के थी और मेरा वक्त भी गुजर जाता। मगर ये आवाजें मेरे सर का दर्द बनी हुई थी। अगली शाम 6:15 बजे मैं हमदानी हाउस पहुंचा तो देखा मिसेस हमदानी और एक मौलवी किस्म का बंदा लॉन में बैठे कुछ बात कर रहे थे। मुझे लगा रिश्तेदार होंगे, मेरी आदत नहीं टो लेने की, मगर मुझे इस घर और घर वालों के बारे में तजस्सुस हो गया था और मैं ना चाहते हुए भी सबकी हरकत और सकनात का बगौर मुशाहिदा करने लगा। आगा जानी की बहू निगार एक लापरवाह औरत थी जिसे जदीद तर्ज के लिबास और गैजेट्स का शौक था। 3 बच्चों की मां होने के बावजूद वो तकरीबन रोज ही किसी तकरीब में जाने को तैयार होती। घर में नौकर चाकर थे, काम काज से बेपरवाह। वजाहत हमदानी रवायती कारोबारी शख्सियत जिसे 2 + 2 4 करने के अलावा दूसरा कोई काम नहीं था। 100 बच्चे मुकम्मल तौर पर आगा जानी के दस्ते शफकत में थे। अगले रोज लॉन से गुजरकर मैं जैसे ही हॉल में दाखिल हुआ, मुझे यासर नजर आया और मुझे कहा, सर इस तरफ आ जाएं। सीढ़ियों से चढ़कर हम एक कॉरिडोर से गुजरते हुए खूबसूरत कमरे में दाखिल हुए। कमरे में सजावट काफी की गई थी। यासर ने बताया कि ये कमरा बाबा के मेहमानों से मिलने का है। शायद इसीलिए कीमती फर्नीचर और कालीन से मुज़य्यन था। क्रिस्टल फानूस भी कमरे की छत पर जगमगा रहे थे। कमरा एसी था और बाहर की गर्मी से इस ठंडक में आकर मैं बेहद पुरसकून महसूस कर रहा था। इत्तफाक की बात ये थी कि आज वो मनहूस आवाज भी नहीं आ रही थी। यासिर ने बताया कि दादी ने कहा है आज से हम यहाँ पढ़ेंगे। मैंने गर्दन हिलाते हुए खुदा का शुक्र अदा किया। दिल में आई कि बच्चों से पूछूं इस मुतालिक, मगर फिर आगा जाने की बातों को सच मानकर मैं बच्चों को पढ़ाने में खुद को मसरूफ कर लिया। वक्त अच्छा रहा। घर आने के बाद भी बार बार वो मौलवी नुमा बंदा जहन में आए जा रहा था। इसका राज दराना अंदाज और आगा जानी के चेहरे की तशवीश, परेशानी और खौफ। मैं क्यों सोच रहा हूँ ये सब? मेरा क्या वास्ता? इनके घर बिल्ली हो या कुत्ते, मुझे पढ़ाने जाना है बच्चों को और बस। टीवी ऑन करने के बाद भी इसी उधेड़पन में लगा रहा। फोन की घंटी बजी तो अम्मी की कॉल थी। जब से कराची आया हूँ अम्मी तकरीबन रोज ही 10 से 11 के दरमियान कॉल करके खैरियत लेती थीं। आज भी मामूल के मुताबिक कॉल थी, मगर अम्मी पूछने लगी वो कौन सी बात है जो तुम्हें उलझा रही है, और मैं चाहकर भी अम्मी को असल बात ना बता पाया। बस इतना ही कह सका कि थकन है, दम कर दें। मेरी आदत और अम्मी का मामूल था कि घर से निकलते हुए और सोने से पहले दम किया करती हैं, तो कराची आने के बाद भी ये सिलसिला फोन के जरिए जारी रहा। एक तसल्ली सी हो जाती और फिर माँ की दुआ जन्नत की हवा वाली बात है। अगली सुबह फिर फैक्ट्री और जिंदगी की गहमा गहमी, शाम में हमदानी हाउस और पुरअसरार खामोशी। वो आवाज अब कम आती, हाल में सीढ़ियाँ चढ़ते हुए तभी तभी सी महसूस होती, मगर कमरे में नहीं आती थी। कुछ रोज इसी तरह गुजर गए, कोई काबिल जिक्र वाकया ना हुआ, अलबत्ता इस मौलवी साहब का आना जाना रहता था। एक रोज मैं वापस जाने के लिए सीढ़ियां उतर रहा था कि हाल कमरे की बाएं जानिब एक कमरे का दरवाजा आधा खुला और नीम तारीख था। बिल्ली के रोने की आवाज धीमी धीमी आ रही थी। मेरी रफ्तार गैर महसूस तरीके से बहुत कम हो गई।
اچانک بہت تیز چینک کی آواز آئی، ناگوار بدبو اور تعفن مزید بڑھ گیا۔ پتہ نہیں کیوں مجھے ایک عجیب سے ڈر نے گھیر لیا۔ اس کمرے سے دفعتاً مولوی صاحب باہر نکلے۔ وہ اذکار بلند آواز میں پڑھ رہے تھے اور ساتھ ہی آغا جانی ان کے چہرے پر مردنی چھا رہی تھی۔ وہ مولوی صاحب کو پر امید نظروں سے دیکھ رہی تھیں، جبکہ مولوی صاحب نفی میں گردن ہلاتے ہوئے کچھ کہہ رہے تھے۔ جو ہی آغا جانی کی نظر مجھ پر پڑی، انہوں نے لپک کر کمرے کا دروازہ بند کیا۔ میں ڈر سا گیا۔ مجھے سچ مانے بہت شرمندگی ہوئی، بہت نامناسب حرکت سرزد ہوئی تھی، مگر میں بھی کیا کرتا؟ یہ تجسس، یہ راز میرے ذہن پہ سوار ہوئے جا رہا تھا۔ میں آغا جانی سے نظر بچاتے ہوئے باہر نکل گیا۔ ابھی میں لان میں ہی تھا کہ میرا فون بجنے لگا۔ فون فیکٹری سے تھا، تو نہ چاہتے ہوئے بھی اسی وقت ریسیو کرنا پڑا۔ کچھ دفتری معاملات سمجھانے تھے فوری۔ میں چہل قدمی کرتے ہوئے فون پر بات کر رہا تھا۔ سامنے مین گیٹ اور میری کمر کی طرف ہمدانی ہاؤس کی 2 منزلہ عمارت تھی۔ باتوں میں محو میں عمارت کی دیوار سے لگ کر کھڑا ہو گیا۔ سگریٹ سلگائی، بلی کی منحوس آواز بس دستور جاری تھی۔ دل میں کھٹکا سا ہوا، وہ آواز کہیں بہت نزدیک سے آ رہی ہے۔ میں فون پر بات کرتے کرتے اس آواز کی سمت بڑھا۔ وہ آواز ایک کھڑکی سے آتی محسوس ہوئی، شیشے کی بڑی سی کھڑکی۔ میں نے چھو کر دیکھا، وہ مقفل تھی۔ اس پر سرمائی پردے پڑے ہوئے یا شاید سیاہ پردے تھے۔ چھنک کی آواز بھی آئے جیسے کوئی پائل ہو، نہیں شاید زنجیر، مگر بند کمرے، بند کھڑکی اور زنجیر کی آواز اتنی صاف۔ سگریٹ سے جب میرا ہاتھ جلا تو میں چونکا۔ یہ میں کیا کر رہا تھا؟ فون کب میں نے جیب میں رکھا کچھ یاد نہیں۔ پردہ ذرا سا سرکا اور میری سانسیں رک گئیں اس کمرے کا منظر دیکھ کر۔ پردے کی باریک سی جھری میں صاف زنجیر اور اس سے بندھا ایک نازک پاؤں کے ساتھ ہی ایک بڑا اسٹیل کا پیالہ رکھا ہوا تھا۔ او خدا! تو یہاں کوئی قید ہے، مگر کون؟ کمرے میں نیم تاریکی تھی۔ رونے کی آواز اب کچھ انسانی آواز محسوس ہونے لگی تھی۔ شاید یہ پاؤں دیکھنے کے بعد نفسیاتی اثر تھا، مگر سچ یہی ہے کہ اب آواز میں کچھ زنانہ پن نمایاں تھا۔ میں شیشے سے لگا یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ اسٹیل کے پیالے کے نزدیک کچھ حرکت محسوس ہوئی اور ایک کھلے بالوں سے چھپا چہرہ نظر آیا۔ چہرہ بہت واضح نہیں تھا، بس ایک احساس سا تھا کہ یہ کسی کا چہرہ ہے۔ وہ پیالے سے نزدیک ہوئی اور پیالہ ہونٹوں سے لگانے کی بجائے اپنی زبان پیالے میں جلدی جلدی ڈبوئی، جس سے ایسی لپ چپ کی آواز پیدا ہوئی جیسے کوئی جانور پانی پیتا ہے۔ وہ پیالے سے ہٹ گئی۔ انداز بالکل بلی کے جیسا تھا۔ اب منظر میں صرف زنجیر اور پاؤں تھا۔ رونے کی آواز پھر شروع تھی۔ میری سمجھ میں اب بھی کچھ نہیں آ رہا تھا یہ سب جو کچھ بھی میں نے دیکھا تھا۔ فیکٹری سے دوبارہ فون آنے لگا۔ میں لمبے لمبے قدموں سے لان پار کر کے مین گیٹ عبور کر گیا۔ تمام راستہ کشمکش میں مبتلا رہا، 100 طرح کے خیالات، اور وہ منظر تو جیسے میری پتلیوں سے چپک کے رہ گیا تھا۔ اور وہ پاؤں اور پیالہ۔ گھر پہنچ کر فریش ہوا، عشاء ادا کی، امی کی کال آئی تو ان سے کہا پہلے دم کر دیں۔ میں اپنے اندر ایک بے چینی اور خوف محسوس کر رہا تھا۔ وہ کھڑکی بند تھی، مگر اس کی زبان دودھ کے پیالے میں ڈوبنے سے لپ چپ کی جو آواز پیدا ہوئی وہ اب تک میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ میں خود کو نارمل رکھنے کی کوشش کرتا رہا، مگر ناکام۔ سخت بے دلی اور خوف۔ میں نے ٹی وی آن کر لیا۔ نیشنل جیوگرافک چینل سے کوئی ڈاکیومنٹری آ رہی تھی ہائیناس کے بارے میں۔ میں دلچسپی سے دیکھ رہا تھا کہ اچانک میرے پیچھے کچھ گرنے کی آواز ہوئی۔ میں نے مڑ کے دیکھا تو ٹائم پیس فرش پر گرا تھا اور ایک کالی بلی اس کے گرد منڈلا رہی تھی۔ اف میرے خدا! میں صوفے سے تقریباً اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ میں سوچ رہا تھا یہ آئی کہاں سے اور اب اسے بھگاؤں کیسے؟ اتنے میں بیڈ روم سے ایک بھوری بلی آتی ہوئی نظر آئی۔ ایک سفید بلی میرے پیروں کے درمیان سے گزری۔ اب میں پوری طرح خوفزدہ ہو کر صوفے پر چڑھ چکا تھا اور میرے اطراف طرح طرح کی بلیاں اچھل کود کر رہی تھیں، غرا رہی تھیں۔
مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے پورا کمرہ بلیوں سے بھر گیا۔ میں بری طرح چیخ رہا تھا، ان کی تعداد مستقل بڑھتی جا رہی تھی۔ میں نے امی کو پکارا، اس کے ساتھ ہی میرے دل میں آیت الکرسی کا خیال آیا۔ میں نے بلند آواز میں آیت الکرسی کا ورد کرنا شروع کیا۔ وہ سب کی سب ساکت ہو کر مجھے گھورنے لگی اور ایک کے بعد ایک چست بھر کے مجھ پر حملہ آور ہونے لگی۔ میں اور زور سے تلاوت کرتا گیا۔ تلاوت میرے کانوں میں گونج رہی تھی اور ایک جھٹکے سے میری آنکھ کھلی۔ میں ابھی بھی آیت الکرسی کا ورد کر رہا تھا۔ میں صوفے پر بیٹھا تھا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے پیچھے مڑ کر دیکھا، ٹائم پیس اپنی جگہ رکھا تھا اور رات کے 2 بج رہے تھے۔ اوف میرے خدا، یہ خواب تھا۔ ٹی وی دیکھتے ہوئے نہ جانے کب میری آنکھ لگی اور شام کے اس منظر کے زیر اثر یہ خواب، استغفر اللہ، بہت خوفناک تھا۔ میرے دل کی دھڑکنیں بہت تیز ہونے لگیں۔ میں نے خود پر دم کیا اور آیت الکرسی کا حصار باندھا، سونے کی کوشش کرنے لگا۔ رات بہت بے چین گزری اور دن کی وہی گہما گہمی مگر طبیعت بوجھل تھی۔ چھٹی کا وقت جوں جوں نزدیک آیا، مجھے پھر وہی مناظر اور ہمدانی ہاؤس کے خیالات نے جکڑ لیا۔ میں چاہتا تھا آج وہاں نہ جاؤں، مگر بچوں کے امتحانات نزدیک تھے اور آغا جانی کوئی عذر قبول نہ کرتی۔ چاروں ناچار میں ہمدانی ہاؤس کی جانب روانہ ہوا۔ ہمدانی ہاؤس میں سب کچھ ہوتے ہوئے وہی ویرانی چھائی تھی، روشن کمکموں کے بعد بھی مدھم روشنی۔ اس گھر میں داخل ہوتے ہی ایک ناگوار بو سے دماغ سن ہونے لگتا، مگر ایسی روم میں اس کی شدت قدرے کم محسوس ہوتی۔ میں تمام فضول باتوں کو ایک طرف کر کے بچوں کو امتحانات کی تیاری کروانے میں مصروف رہا اور کوشش کرتا کہ گھر میں ہونے والی کسی بات یا شخص پر زیادہ توجہ نہ دوں۔ یہ لوگ جانے اور ان کے معاملات، مگر وہ پاؤں۔ دن یوں ہی گزرتے رہے۔ آغا جانی سے دعا سلام لیتا رہا، مگر اس شام کے واقعے کے بعد وہ مجھ سے اور میں ان سے نظر بچا رہا تھا۔ بہرحال میں نے ایک غیر اخلاقی حرکت کی تھی جس پر میں واقعی شرمندہ تھا، مگر ایک تجسس برقرار تھا کہ آخر وہ قید لڑکی کون تھی۔ اور پھر مجھے ایک شام اپنے تمام سوالوں کے جواب مل گئے۔ میں بیٹھا بچوں کو پڑھا رہا تھا کہ آغا جانی گھبرائی ہوئی آئی اور مجھے باہر آنے کا اشارہ کیا۔ میں باہر گیا تو وہ ہال کمرے میں اسی دروازے کے باہر کھڑی ہاتھ مل رہی تھی۔ میں نے سوالیہ نظروں سے دیکھا تو وہ بولی، اذان میاں وجاہت کسی کام سے شہر سے باہر ہیں اور ممکن ہے کچھ روز وہیں گزاریں، اور نگار کہیں مصروف ہیں، کیا آپ ہمیں ہسپتال لے جا سکتے ہیں؟ میں نے فوراً حامی بھر لی۔ انہوں نے کہا ایمبولینس کا انتظام کریں۔ مجھے تعجب ہوا کہ یہ تو نارمل ہے، ایمبولینس کی کیا ضرورت؟ میں نے وہیں سے کال ملا کر ایمبولینس منگوائی۔ ایمبولینس کے آتے ہی آغا جانی نے کہا، اذان میاں آپ کو تھوڑی ہمت کرنی ہوگی اور وفاداری کی قسم لینی ہوگی، گو کہ آپ پر بھروسہ کرنے کے علاوہ اس وقت کوئی چارہ نہیں۔ آپ ہماری اولاد کے جیسے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ معاشرے میں ہمارا تماشا نہ بنے، اس لیے اب جو بھی حالات آپ کے سامنے آئیں انہیں راز میں رکھنے کا وعدہ کیجیے۔ میرے دل نے کہا، کسی معصوم کو قید کیا ہوا ہے، اب یا تو وہ لڑکی مر گئی ہے یا اس کی حالت نازک ہے، اور آغا جانی راز فاش ہونے کی وجہ سے مجھے اعتماد میں لے کر اس کی لاش ٹھکانے لگانا چاہتی ہیں۔ لیکن یہ وقت یہ سب سوچنے کا نہیں تھا۔ میں نے عجلت میں ہاں کی اور راز کو راز رکھنے کا یقین دلاتے ہوئے ان کے پیچھے اس کمرے کی طرف بڑھا۔ اندر وہی نیم تاریکی اور ہوش سے بیگانہ کر دینے والی بدبو تھی۔ میری نگاہوں کے سامنے جو منظر تھا آج بھی یاد کروں تو جھرجھری سی آتی ہے۔ سیاہ لباس میں ملبوس، بال کھلے، ایک 24-25 سال کی لڑکی تھی۔ زردی مائل رنگ اور آنکھیں باہر کو ابلی ہوئے، چہرے پر وحشت برس رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بھوری چمکدار، بالکل بلی جیسی، مگر اس کے بیٹھنے کا انداز سب سے عجیب تھا۔ دونوں ٹانگیں موڑ کر پیچھے اور دونوں ہاتھ آگے کی طرف زمین پر رکھے، وہ اپنی زبان سے لپ لپ کر کے کبھی اپنے ہاتھ چاٹ رہی تھی اور کبھی اپنا پاؤں۔ اس کے پاؤں میں زنجیر تھی جس کے باعث بہت گہرا زخم ہو گیا تھا۔
اور اس سے شدید تعفن اٹھ رہا تھا اور وہ مستقل چاٹ رہی تھی۔ اف خدایا، یہ کیا چیز ہے؟ مجھے خوف کے ساتھ گھن آنے لگی اور میں لرز کر رہ گیا، اور مجھے یہ قبول کرنے میں کوئی عار نہیں کہ مجھ پر اس کی دہشت سوار ہو چکی تھی۔ آغا جانی اس کو پکارتی ہوئے اس کے قریب گئیں تو وہ بلی کی طرح ان کے پیروں میں لوٹنے لگی اور چاروں ہاتھ پیروں کے بل بلی کی طرح کھڑی ہو گئی۔ اس کی آواز دھیمی غراہٹ میں بدلتی گئی۔ جیسے ہی مجھ پر اس کی نظر پڑی میں دل ہی دل میں آیت الکرسی کا ورد کر رہا تھا۔ آغا جانی نے اس کے زنجیر کا تالا کھولا اور مجھ سے کہا کہ اذان میاں یہ زنجیر پکڑیں جو ابھی تک اس کے پیر میں پڑی ہوئی تھی۔ مجھے اپنی سانسیں رکتی محسوس ہوئی۔ مجبوراً میں نے وہ زنجیر تھامی۔ مجھے لگا یہ بلی نما لڑکی ابھی مجھ پر جھپٹ پڑے گی، مگر آغا جانی مسلسل اس کے سر اور کمر پر ہاتھ پھیر کر اسے پکارتی رہیں اور ہم اسے کسی چوپائے کی طرح چلاتے ہوئے کمرے سے باہر لے آئے جہاں ایمبولینس کے ساتھ آئے رضاکار موجود تھے۔ اس لڑکی کے پاؤں میں زخم کی وجہ سے اسے چلا نہیں جا رہا تھا۔ رضاکاروں نے آغا جانی سے کچھ بات کی اور ایک نے بڑھ کر اس لڑکی کے کمر سے نیچے ایک انجیکشن گھونپ دیا۔ وہ غرائی اور اس پر جھپٹی۔ میرے ہاتھوں سے اس کی زنجیر چھوٹ گئی اور اس نے آن کی آن میں رضاکار کو اپنے سخت نوکیلے لمبے ناخنوں سے زخمی کر دیا۔ دوسرے رضاکاروں نے بڑھ کر اس لڑکی کو قابو کیا، مگر اب تک انجیکشن کے زیر اثر لڑکی کے اعصاب ڈھیلے پڑنے لگے اور وہ بے جان ہو گئی۔ اس سارے عمل کے دوران میں تماشائی بنا کھڑا تھا۔ مجھے یہ لڑکی اور یہ حالات ابھی تک سمجھ نہیں آ رہے تھے۔ آغا جانی کی آنکھوں میں آنسو مجھے ہوش میں لائے اور میں نے بڑھ کر انہیں تسلی دینا چاہی۔ وہ بزرگ خاتون پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ صورتحال ایسی تھی کہ اندازہ لگانا مشکل تھا اصل معاملہ کیا ہے۔ اتنی دیر میں اس لڑکی کو اسٹریچر پر جکڑ کر ایمبولینس میں سوار کیا جا چکا تھا۔ میں اور آغا جانی دوسری گاڑی میں اسپتال روانہ ہوئے۔ سارے راستے وہ روتی رہیں۔ میرے پاس ان گنت سوال تھے مگر یہ وقت نامناسب تھا۔ اسپتال پہنچ کر آغا جانی نے مطلوبہ ڈاکٹر سے رابطہ کیا اور اس لڑکی کو ایڈمٹ کرا لیا گیا۔ اندر اس لڑکی کے زخم صاف کیے جا رہے تھے اور میں آغا جانی کے ساتھ باہر بیٹھا تھا۔ آغا جانی نے کسی کو کال ملائی اور بات کرنے لگی۔ سلام دعا کے بعد کہنے لگیں زیبا کے پیر کا زخم ناسور بن رہا ہے۔ میں وہاں سے اٹھ کر فاصلے پر جا کھڑا ہوا۔ سگریٹ کی بہت طلب ہو رہی تھی۔ رات کے 9 بج رہے تھے مگر بھوک تو گویا اڑ ہی گئی تھی ہاتھوں کے طوطوں کے ساتھ۔ تو اس لڑکی کا نام زیبا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ وجاہت ہمدانی کی پہلی بیوی ہو جسے قید کر دیا گیا ہو اور دوسری شادی رچا لی ہو، یا ہو سکتا ہے یہ کوئی نوکرانی ہو جس کو اذیتیں دے کر اس حال کو پہنچا دیا گیا ہو، یا پھر یہ کوئی خالہ پھوپھی ذات ہو جس کے نام یہ تمام جائیداد ہو، ہمدانی اس کے کیئر ٹیکر ہوں۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آج کل کے بیمار معاشرے میں ایسے جرائم عام ہیں، لیکن اگر ایسا ہے تو اس مولوی کا کیا کردار ہوگا اس سارے کھیل میں؟ اور اگر یہ سب جانتے بوجھتے ہو رہا ہے تو آغا جانے کا دکھ درد کس کے لیے؟ سوچ سوچ کے میری کنپٹیاں دکھنے لگی تھیں۔ ایک بار پھر اس کی وحشت ناک صورت میری آنکھوں میں تھی۔ صاف رنگت، چمکدار آنکھیں، سیاہ لمبے بال۔ اگر وہ نارمل ہوتی تو واقعی حسین دکھتی، مگر اس موجودہ حالت میں اس کا تصور، اس کا جھپٹنا نوچنا دل دہلانے کو کافی تھا۔ سگریٹ ختم کر کے میں آغا جانی کی طرف پلٹا۔ کال ختم ہو چکی تھی۔ اپنی چادر سے آنکھوں کے کنارے خشک کر رہی تھی۔ میں اخلاقی اقتدار بالکل ہی بھول بیٹھا تھا۔ ان سے پانی جوس وغیرہ کا پوچھا تو انکار کر گئی۔ پریشانی اور سوگواری ان کے چہرے پر نمایاں تھی مگر وجہ گم شدہ۔ زیبا جس کمرے میں تھی اس کے دروازے کو گھورتی ہوئی گویا ہوئی۔ زیبا میری بیٹی ہے۔ بیٹی؟ ہاں میری بیٹی، وجاہت سے 4 سال چھوٹی۔ آپ اسی کشمکش میں ہیں کہ انہیں ایسا کیا ہوا ہے، ان کی یہ حالت کیوں ہے، اور یہ بات ہم نے آپ سے کیوں چھپائی؟ اس پریشانی کے وقت میں آپ نے ہماری مدد کی ہے اذان میاں، آپ ہمارے محسن ہیں۔ جی آغا جانی، میں شروع ہی سے اس معاملے سے راز کی تہہ تک جانا چاہتا تھا، مگر کیونکہ یہ آپ کا نجی معاملہ ہے تو میری ہمت نہیں ہو سکی۔ کیا زیبا جی بیمار ہیں؟ کوئی دماغی نفسیاتی بیماری؟
آغا جانی کے چہرے پر تعصب پھیلا صاف دکھائی دیا میری بات یقیناً دکھ دے گئی تھی۔ اولاد کی یہ حالت ہو تو ماں پر کیا گزرے گی، اس کا اندازہ مجھے سوال کرنے کے بعد ہوا، مگر بات زبان سے پھسل چکی تھی۔ وہ گویا ہوئی، کاش اذان میاں ایسا ہی ہوتا، یہ کوئی بیماری ہوتی تو ہم دنیا کے بہترین ڈاکٹروں سے رابطہ کرتے، زیبا کو ٹھیک کرنے کی ہر ممکن کوشش کرتے، مگر اب ہم نا امید ہو چکے ہیں۔ یہ کوئی بیماری نہیں، نفسیاتی مریض کے گھر میں کیا ایسی ہی ناگوار بو ہوتی ہے جیسی آپ نے ہمدانی ہاؤس میں محسوس کی ہے؟ آغا جانی ہر بات میرے سامنے صاف کرتی جا رہی تھی۔ ہم نہیں چاہتے کہ اس آسیب کی خبر لوگوں کو ہو اور ہماری بیٹی کا تماشا بنے، اور ہم پہلے ہی بہت ذلت سے دوچار ہو چکے ہیں۔ کیسی ذلت آغا جانی اور یہ آسیب؟ وہ سب کچھ بتانے پر آمادہ تھی، مگر میری بے چین فطرت سوال پہ سوال اٹھائے جا رہی تھی۔ ڈاکٹر نے آ کر بتایا زیبا کے پاؤں کی بینڈیج کر دی گئی ہے، مگر زخم سڑنے کی وجہ سے زیبا کو تیز بخار بھی ہے اور معدے میں انفیکشن بھی۔ ہمیں رات اسپتال میں رکنا تھا، ڈاکٹر نے آ کر بتایا۔ اس صورتحال میں آغا جانی کو تنہا اسپتال میں چھوڑ جانا بہت نامناسب سی حرکت تھی، اور گھر جا کر بھی مجھے کون سا سکون مل جانا تھا۔ رات اسی ششو پن میں گزرتی، اسی لیے بہتر یہی سمجھا کہ ان کے ساتھ رک جاؤں۔ وہ بھی کچھ بتانا چاہتی ہیں اور میں بھی معاملے کی تہہ تک جانا چاہتا ہوں، سو میں نے ان سے کہا کہ اگر وہ چاہیں تو زیبا کے روم میں آرام کر لیں، میں باہر بیٹھا ہوں۔ آغا جانی نے زیبا سے ملنے کی خواہش کی اور ہم اس کمرے کی طرف بڑھے۔ میں باہر ہی رک گیا، مگر انہوں نے اشارے سے مجھے ساتھ آنے کے لیے کہا۔ اسپتال کے اس کمرے میں زیبا کی موجودگی کو بامشکل 2 سے 2.5 گھنٹے گزرے تھے، مگر اس کمرے میں بھی وہی ناگوار بو بس چکی تھی۔ یہاں ٹھہرنا محال تھا۔ وہ بیڈ پر شکنجوں میں کسی ہوئی تھی، اس لیے کوئی خطرہ نہ تھا، شاید سو رہی تھی۔ آغا جانی محبت سے اس کے ماتھے اور سر پر ہاتھ پھیرتی پیار کرتی رہیں، آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ میں نے خود کو اس لمحے میں بہت بے بس محسوس کیا۔ ہم کمرے سے باہر آ گئے۔ آغا جانی نے خود کو قدرے سنبھال لیا تھا۔ اسی اثناء میں وجاہت ہمدانی کی 2 کالز آ چکی تھی اور نگار کی بھی گھر پہنچ کر کال آ چکی تھی۔ میں اور وہ کمرے کے باہر بیٹھے تھے۔ آغا جانی نے زیبا کے بارے میں بات شروع کی، کہنے لگی میری بیٹی بہت لاڈلی اور ناز و نام میں جوان ہوئی ہے، اور اب اس کی یہ حالت دیکھ کر میرا دل کٹ جاتا ہے۔ اذان میاں اولاد اور جوان اولاد کا دکھ رب دشمن کو بھی نہ دے۔ وہ بچپن سے ہی بہت ڈرپوک تھی، اندھیرے اور اکیلے رہنے سے ڈرتی تھی، ہر وقت میری جان سے لگی رہتی یا آغا جان کے ساتھ۔ ہم فیصل آباد میں رہائش پذیر تھے اور بہت بڑی حویلی اور بہت حسین لان تھا ہمارا۔ آغا جان کو باغبانی کا بہت شوق تھا، سارا لان ان کے ہاتھوں کا بویا تھا۔ زیبا اس وقت 7 سال کی تھی اور وجاہت 11 سال کا۔ یہ دونوں بچے ہی ہماری زندگی کی رونق تھے۔ گرمیوں کے دنوں میں اکثر ایک کالی بلی کا ہمارے لان میں آنا جانا رہنے لگا۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔